خوش آمدید ناظرین. اپنی حرکتوں کی وجہ سے سرخیوں میں رہنے والے درگاہ یوسفین کے سابقہ متولی جناب فیصل علی شاہ کو حبیب نگر پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. تفصیلات کے مطابق فیصل علی شاہ نے حمید علی بیگ نامی شخص کی دکان سے 15 لاکھ روپے کی قیمتی اشیاء خریدے تھے، جس کے انہوں نے 8 لاکھ روپے ادا کیے تھے اور 7 لاکھ روپے باقی تھے. اسی کے چلتے 7 لاکھ روپے کی وصولی کے لیے حمید علی بیگ فیصل علی شاہ کے مکان پر پہنچے. پیسے مانگنے پر فیصل علی شاہ نے حمید علی بیگ کو کمرے میں بند کر کر بری طرح پیٹا. اس واقعے کے اطلاع حمید علی بیگ نے فون پر اپنے دوست کو دی، جس کے بعد حمید علی بیگ کے دوست نے حبیب نگر پولیس اسٹیشن میں فیصل علی شاہ کے خلاف ایک شکایت درج کرواتے ہوئے پولیس کانسٹیبلس کو ساتھ لے جا کر حمید علی بیگ کو فیصل علی شاہ کے چنگل سے چھڑوایا. حبیب نگر پولیس نے اسی وقت فیصل علی شاہ کو گرفتار کر کے حبیب نگر پولیس اسٹیشن منتقل کیا. جیسے ہی فیصل علی شاہ کی گرفتاری کی خبر عام ہو گئی، دو اور لوگوں نے فیصل علی شاہ پر الزامات لگاتے ہوئے حبیب نگر پولیس اسٹیشن میں شکایتیں درج کروائی. ایک شخص کا کہنا ہے کہ فیصل علی شاہ نے اس سے عرس کے موقع پر 2,40,000 روپے کے بکرے خریدے تھے، جس میں اس نے 1,40,000 روپے ادا کیے تھے. باقی کے 1 لاکھ روپے پوچھنے پر فیصل علی شاہ اسے ڈرا دھمکا رہا تھا. دوسرے شخص نے فیصل علی شاہ پر یہ الزام لگایا کہ فیصل علی شاہ نے اس سے 2 لاکھ روپے کا کتا خریدا تھا، جس کے اس نے 1 روپیہ بھی ادا نہیں کیا ہے. حبیب نگر پولیس نے فیصل علی شاہ کے خلاف شکایتیں درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. سابقہ میں بھی فیصل علی شاہ درگاہ یوسفین کے عرس کے موقع پر ان کی جانب سے لے جا رہے سندل کو روکنے پر پولیس والوں پر اپنی گاڑی چڑھانے کی کوشش کی تھی، جس کے لیے انہیں جیل بھی ہوئی تھی. اب دیکھنا یہ ہے کہ روڈی بابا فیصل علی شاہ پر کتنے کیسز درج ہوتے ہیں اور وہ جیل کے سلاخوں کے پیچھے کب تک رہتے ہیں. فیصل علی شاہ بول کے وہ یوسفین درگاہ میں رہتے ہیں، درگاہ میں وہ بازو گھر میں رہتے ہیں. انہوں پیسہ اینٹی کرافٹ آئٹمس لے لیے، بولے بنجر ہائلس اینٹی کرافٹ 7 لاکھ اینٹی کرافٹ آئٹم لے لیے، پیسہ دے دیتے بول کے آ گئے بولا. بعد میں انہوں پیسہ کے لیے فون کرے تو انہوں گالیا دیے بولا. ایسا دیے تو انہوں ان کے فرینڈ کے ساتھ ان کا گھر کو آ گیا، فیصل علی شاہ گھر کو. گھر کو آ کے میرا پیسہ ہے نا صاحب، اینٹی کرافٹ لیے نا، وہ پیسہ دے دو صاحب بول کے انہوں پوچھے تو انہوں سڈنلی انہوں اینگری ایسا زیادہ غصہ میں آ کے میرا گھر کے پاس آ کے پیسہ دے دے پیسہ پوچھتے تو اب کون ہے ایسا بول کے ان کو زیادہ غصہ آ کے ان کو مارے. مار کے ان کو روم میں ڈال کے ایسا لاک کر دیے، ان سائڈ ایسا لاک کر دیے. انہوں روم پہ مین ڈور لاک کر دیے، انہوں جانے کا نہیں رہتا ایسا. ان کا فرینڈ کو فون کرے تو فرینڈ میرے کو فون کرے، انہوں فرینڈ بھی گیا ادھر. فرینڈ میرے کو فون کرے پولیس اسٹیشن میں فون کرے تو پولیس اسٹیشن سے کانسٹیبلس اور دو کانسٹیبلس گئے. وہ کانسٹیبلس گئے تو بھی انہوں اندر ہے، دونوں کو اندر بٹھائے، ایسا ان کا گالیاں زیادہ گالیاں دیا، ان کو مارے، ایسا بول کے کمپلینٹ دیا. وہ انویسٹیگیشن چل رہا ہے. تھوڑا روڈلی بات کرے ان کو، بازو ایسا پش کرے وہ بھی لیتا. انہوں ایسا متوالی سے انہوں نکال دیے بولا، ورک بورڈ والا کہیں کو نکال دیا میرے کو معلوم نہیں ہوا. پہلے متوالی تھا، ابھی نہیں. اس کا ٹائم میں انہوں آ کے پولیس کا اوپر میں ایسا ان کا گاڑی چڑھائے تو زیادہ ایسا آئے تو پولیس والا روک لیے، ان کو پروسیشن نکالے. انہوں ایسا تھوڑا کیس بک ہوا، ان کو ریمانڈ بھی ہوا. آج بھی ایسا ایسا حامد علی بیگ، حامد علی بیگ ہاں. انہوں ان کا گھر کو آ کے کون مارتے؟ انہوں مارے فیصل علی شاہ اکیلا. ہاں فیصل علی شاہ اکیلا. پیسہ کے لیے انہوں جا کے پوچھئے بولا، مجھے تو ایسا گڑبڑ ہوا بولا، میرے پاس نہیں آئے پہلے. دو کیسز ہے ابھی، صرف دو کیسز ہیں ابھی. ہاں اس سے پہلے میرے کو نہیں.